अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। आज हम बात करेंगे डॉक्टर अब्दुल सलाम के नोबेल प्राइज़ पे। कुछ भी कहने से पहले मैं एक दो चीज़ें कहना चाहूँगा। एक तो ये कि बहुत ज़्यादा लाइकली है कि आज का वीडियो कुछ लोगों की फीलिंग्स को हर्ट करेगा, लेकिन फैक्ट्स की ब्यूटी ये है कि ये इनडिफरेंट होते हैं फीलिंग्स से। ये हकाइक को परवाह नहीं होती कि किसी इंसान की फीलिंग्स पे क्या असर पड़ेगा, वो हकाइक होते हैं। और अगर हकाइक से फीलिंग्स हर्ट होती हों तो फिर इंसान को अपनी फीलिंग्स के बारे में सोचना चाहिए कि वो क्यों इतनी फ्रेजाइल हैं। वो दैट्स फर्स्ट थिंग। सेकेंडली, स्ट्रेट अवे इस वीडियो पे एतराज़ात जो आएंगे उसमें नंबर वन एतराज़ ये होगा कि चूंकि डॉक्टर अब्दुल सलाम कादियानी है, देयर फोर आप लोग तो ऐसा कर रहे हैं वैसा कर रहे हैं। नाउ आई वांट टू मेक वेरी वेरी क्लियर कि मेरा डॉक्टर अब्दुल सलाम के रिलीजन से कोई लेना देना नहीं है। हम मुसलमानों का कादियानियों के बारे में क्या ख्याल है वो पब्लिक रिकॉर्ड का हिस्सा है। इस वीडियो में हम कोई ऐसी बात डिस्कस नहीं करेंगे। सेकेंडली, टू अवॉइड कोई भी ऐसी पोटेंशियल चीज़ कि शायद मैं बहसीत मुसलमान एक कादियानी के ख़िलाफ़ वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं ये चीज़ वाज़ेह करना चाहता हूँ कि इस वीडियो में जितने भी हवाले इस्तेमाल किए जाएंगे उनमें से कोई भी हवाला किसी मुसलमान की तरफ से नहीं है, किसी पाकिस्तानी की तरफ से नहीं है। ये हवाले सारे साइंस की दुनिया से हैं, साइंसदानों के हैं, साइंस के जो मौरख़ीन हैं उनके हवाले से हैं, जो थ्योरिस्ट्स हैं, जो फिज़िसिस्ट्स हैं, ये उनकी तरफ से हैं। और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में ये सारे हवाले मिल भी जाएंगे, और अगर आप फेसबुक या किसी और प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं तो काइंडली आप यूट्यूब चैनल पर तशरीफ़ ले जाइए, वहाँ पर आपको ये सारे हवाले मिल जाएंगे। ये अवार्ड किस तरह से मिला डॉक्टर सलाम को, ये जानने के लिए कुछ बुनियादी साइंसी बातों का जानना ज़रूरी है। ये साइंस का लेक्चर नहीं है, मैं इसकी बहुत ज़्यादा गहराई में नहीं जाऊँगा, जस्ट टू एक्सप्लेन सम बेसिक्स, सिर्फ इसलिए कि कॉन्टेक्स्ट सेट हो जाए। वाक़या ये है कि इस कायनात की 4 फंडामेंटल फोर्सेस हैं, 4 बुनियादी क़ुव्वतें हैं, जिसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ़ोर्स है, ग्रेविटेशनल फ़ोर्स है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फ़ोर्स है और वीक न्यूक्लियर फ़ोर्स है। ये 4 फोर्सेस हैं, और इनमें से 2 के बिहेवियर को डिस्क्राइब करना और उनको यूनिफाई करना ये इतनी बड़ी साइंसी डिस्कवरी है कि यकीनन इसके डिस्कवरर्स को, वो उन उन लोगों को जिन्होंने ये इस हकीकत को दरियाफ्त किया है, उन लोगों को यकीनी तौर पे नोबेल अवार्ड मिलना चाहिए। इसमें कोई कलाम नहीं है, कोई शक नहीं है। तो ये अवार्ड जाता है 3 लोगों के हिस्से में, शेल्डन ग्लासगो, स्टीवन वाइनबर्ग और डॉक्टर अब्दुल सलाम के 3 लोगों को क्रेडिट दिया जाता है कि इस डिस्कवरी के पीछे ये लोग हैं। मैं जो आपके सामने केस प्रेज़ेंट करना चाहता हूँ वो ये है कि क्या शेल्डन ग्लासगो इस चीज़ को डिज़र्व करते हैं कि उनको नोबेल अवार्ड दिया जाए? यस। क्या वाइनबर्ग डिज़र्व करते हैं कि उनको ये अवार्ड दिया जाए? यस। क्या डॉक्टर सलाम डिज़र्व करते हैं? नो, नो, ही डज़न्ट। लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये जज़्बाती बातें नहीं हैं, ये सब डेटा सपोर्टेड बातें हैं। तो जो बाकी का वीडियो है उसमें ये सारी की सारी चीज़ें आपके सामने अनफोल्ड होंगी कि वो क्यों डिज़र्व नहीं करते। 1961 में शेल्डन ग्लासगो ने यूनिफिकेशन थ्योरी, जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स और वीक फोर्स की यूनिफिकेशन थ्योरी है, उसको एक्सटेंड करते हुए क्वार्क्स को इंक्लूड किया और एक मॉडल प्रपोज किया जो कि बुनियादी तौर पे इलेक्ट्रो वीक थ्योरी की फाउंडेशन बना। इलेक्ट्रो वीक थ्योरी वेल बेसिकली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स और द वीक न्यूक्लियर फोर्स, इन दोनों की यूनिफिकेशन, और जो फिर एक वर्ड प्ले कि इलेक्ट्रो और वीक, ये इकट्ठे होके इलेक्ट्रो वीक थ्योरी, यह वही थ्योरी है जिस पे एक्चुअली इन 3 लोगों को नोबेल अवार्ड मिला था। जहाँ तक वाइनबर्ग का ताल्लुक है तो उन्होंने 1967 में यूनिफिकेशन को 2 कॉन्सेप्ट्स के साथ प्रेजेंट किया, यानी कि हिग्स मैकेनिज्म और स्पॉन्टेनियस सिमेट्री ब्रेकिंग। इन अदर वर्ड्स हम ये कह रहे हैं कि उन्होंने यूनिफिकेशन को का एक ही सिंगल मैथमेटिकल मॉडल में जो यूनिफिकेशन का कॉन्सेप्ट है उसको प्रेजेंट किया, विच वाज अ रिमार्केबल एफर्ट। यानी कि बुनियादी तौर पे फिज़िक्स की दुनिया में ये 2 कोशिशें, नंबर 1 ये कि एक ऐसा मॉडल बना देना कि जिससे यूनिफिकेशन की थ्योरी एक्सटेंड होती हो क्वार्क्स को इंक्लूड करते हुए, और उसके बाद एक ऐसा मैथमेटिकल मॉडल बना देना कि जिससे यूनिफिकेशन को हम एक ही मैथमेटिकल फ्रेमवर्क के अंदर प्रेजेंट कर सकें, जिसकी एग्जांपल्स मैंने दी हैं वाइनबर्ग के काम पे तबसरा करते हुए। ये हैं वो 2 बुनियादी बातें जिसकी वजह से जो नोबेल प्राइज़ है ये अवार्ड किया गया। एंड हियर इज़ द इंटरेस्टिंग थिंग, इन दोनों चीज़ों में अभी तक आपको डॉक्टर अब्दुल सलाम का जिक्र नहीं मिला। वाई? यही सवाल जब शेल्डन ग्लासगो से किया गया उनके एक इंटरव्यू में, जिसका हवाला आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, दैट इज़ अगर आप इसको यूट्यूब पे देख रहे हैं तो। ग्लासगो का जो आंसर था वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। इट गोज़ समथिंग लाइक दिस। वो कहते हैं कि मेरा नोबेल प्राइज़ 1960 में लिखे गए पेपर पे मुझे मिला, वो जो 1961 में पब्लिश हुआ था, और वाइनबर्ग का, यानी कि स्टीवन वाइनबर्ग का जो पेपर है वो जो उन्होंने 1967 में, जिसका मैंने भी जिक्र किया है, उसकी बेस पे उनको मिला। आगे वो कहते हैं कि सो द क्वेश्चन अराइजेस, व्हाट डिड सलाम डू?
اسلام نے کیا کیا تھا، اور اس کا وہ جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہی انٹروڈیوسڈ الیکٹروویک دا ماڈل جو SU2X U1 ماڈل ہے، ہی ڈid that in 1964، یعنی کہ 1964 میں اس نے یہ ماڈل انٹروڈیوس کیا. That was over 3 years after I did. He copied my work but did not cite me. یعنی کہ جس آدمی کا اصل کام ہے جو 1960 میں پیپر لکھا گیا 1961 میں پبلش ہوا، وہ سائنسدان یہ کہتا ہے کہ سلام نے کیا کیا سوائے اس کے کہ میری محنت چوری کر کے، اینڈ I'm very sorry it's a strong word but ایکڈیمیا میں اس کو پلیجرزم کہا جاتا ہے، جو کہ ایک چوری ہے. کیونکہ جب آپ کسی کو سائٹ نہیں کرتے ہیں، یعنی کہ کسی کا حوالہ نہیں دیتے ہیں، کیونکہ یہ ہو سکتا ہے کہ سائنس میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جو پریسیڈنگ کام ہوتے ہیں ان کا حوالہ دیا جاتا ہے جو آپ سے کام پہلے پبلش ہو چکے ہوتے ہیں. لیکن جب آپ کسی کو حوالہ نہیں دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ میرا اوریجنل کام ہے. اور شیلڈن گلاشو کو اس چیز پہ اعتراض ہے کہ جو میرا کام تھا اسی کو پلیجرائز کر کے سلام نے بغیر مجھے سائٹ کیے، کیونکہ ایسا ہی پلیجرزم بنتا ہے، اس نے وہ کانسیپٹ کو دوبارہ سے ری انٹروڈیوس کر دیا. لیکن یہاں پہ ایک بڑا اہم سوال ہے کہ کیا یہ ممکن ہے کہ دو سائنسدان جو ایک ہی فیلڈ میں کام کر رہے ہوں وہ انڈیپینڈنٹلی اپنی ریسرچ کرتے کرتے ایک ہی نتیجے تک پہنچ جائیں؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ الفرڈ والیس اور ڈارون دونوں انڈیپینڈنٹلی کام کرتے ہوئے نیچرل سلیکشن کی تھیوری تک پہنچے تھے، اگرچہ اس تھیوری میں جو اپنے پرابلمس ہیں وہ سائڈ پہ، یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے. بٹ دیر از ایویڈنس کہ دو لوگ انڈیپینڈنٹلی کام کرتے کرتے ایک ہی نتیجے تک پہنچ سکتے ہیں. تو کیا یہ ہو سکتا ہے کہ جو نتیجہ اخذ کیا گلاشو نے وہی اخذ کر لیا ہو ڈاکٹر سلام نے بغیر ان کے کام کو کاپی کیے، انڈیپینڈنٹلی اپنی محنت کر کے؟ اور یہی سوال انٹرویو میں پوچھا گیا تو اس کا جواب شیلڈن گلاشو نے یہ دیا: Absolutely not. He knew my work when I wrote a paper falsely claiming that Yang-Mills theory would be renormalizable when masses were put in by hand. And when I got back home, there were 2 articles awaiting me from his institute, one by him, another by a Japanese co-worker, each of them showing that I had made a stupid mistake and that my paper was wrong. So he certainly read my papers carefully. I have no doubt that he had read my 1961 paper as well, because the similarities were too great in his 1964 paper. In any event, if independently conceived, well, it was fully 3 years later. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب میں نے 1961 کا پیپر لکھا تو اس وقت سلام اور سلام کا ایک جاپنیز کو ورکر انہوں نے مجھے خط لکھے اور بتایا کہ میرا آئیڈیا تو اسٹوپڈ ہے. 1961 میں جو پیپر لکھا گیا اس پہ تنقید، اب ظاہر سی بات ہے جب ایک سائنسدان کسی کے کام پہ تنقید کرتا ہے تو وہ ہوا میں تو نہیں کر دیتا، وہ تو اس کو پیپر کو اچھی طرح سے پڑھتا ہے. اور یہی بات گلاشو بھی کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر سلام نے میرا پیپر بڑی اچھی طرح سے پڑھا تھا، کوئی انڈیپینڈنٹ کام نہیں تھا. ہاں، یہ افسوس کی بات ہے کہ جس چیز پہ اعتراض کرتے رہے اور کہتے رہے کہ جناب آپ کا کام بے وقوفی پہ مشتمل ہے اور ہمیں اس پہ سائنٹیفک بنیادوں پہ اعتراضات ہیں، ایگزیکٹلی وہی کام کاپی کر دیا. یہاں پہ گلاشو تھوڑا سا مارجن بھی دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اچھا بھائی چلو اس کا اپنا ہی صحیح، اگر 1 منٹ کے لیے مان بھی لیتے ہیں، حالانکہ ماننے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن پھر بھی 3 سال پہلے یہ چیز دریافت ہو چکی تھی. تو نوبل پرائز کس چیز کا؟ نوبل پرائز اس چیز کو کہ آپ کسی ڈسکوری میں 3 سال لیٹ ہو گئے تھے، لیکن ایکچوئل فیکٹ یہ ہے کہ یہاں پہ وہ انڈیپینڈنٹلی پہنچے ہی نہیں تھے، اس لیے کہ یہ بات بالکل وضاحت کے ساتھ ہم ثابت کر چکے ہیں کہ ڈاکٹر عبدالسلام نے یہ کام کاپی کیا تھا. اسی بات کو پروفیسر نورمن ڈومبی جو کہ فزکس اور اسٹرانومی کے پروفیسر ہیں سسیکس میں، اس بات پہ تبصرہ کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں: In 1964 he یعنی کہ ڈاکٹر سلام and Ward wrote a paper on electromagnetic and weak interactions which should not have been accepted for publication because it just repeated Glasshow's work of 1961. In fact, 2011 میں نورمن ڈومبی نے ایک پورا پیپر لکھا ہے ہاؤ ٹو ون نوبل پرائز، اور اس کے بارے میں تبصرہ کرتے ہوئے شیلڈن گلاشو نے کہا ہے کہ ڈاکٹر سلام کی پوری شینینگنز اس پیپر میں ڈیٹیلڈ ہیں اور میرے علم کے مطابق یہ پیپر بالکل درست ہے. یہاں پہ میں ضمنی طور پہ یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ گلاشو کو وائنبرگ سے بھی پرابلم تھا. نا اس کا کوئی اوورول ہمارے آج کی ویڈیو سے تعلق نہیں ہے، لیکن ایک تعلق بنتا ہے، اس لیے میں ضمنی طور پہ عرض کر رہا ہوں، اور وہ تعلق ہے سیاست کا. کہ وائنبرگ
نہیں چاہتے تھے کہ گلاشاؤ کو یہ ایوارڈ ملے، وچ از اے ویری اسٹرینج تھنگ ایک سائنسدان کے لیے کہ ایک پیپر جو 1961 میں لکھا جا چکا ہے اسی کی کاپی کی گئی ہے 1964 میں، اور وائنبرگ یہ چاہ رہے ہیں کہ جس نے کاپی کی ہے اس کو تو ایوارڈ مل جائے لیکن جس کا اوریجنل کام ہے اس کو نہ ملے۔ اس پہ گلاشاؤ نے کافی لمبی چوڑی باتیں کی ہیں کہ میں بحث سائنسدان یہ سمجھتا تھا کہ ہمارے ماڈل کے الٹرنیٹیوز بھی ہیں تو میں ان پہ بات کرنا چاہتا تھا، لیکن وائنبرگ نے مجھے سختی سے منع کر دیا۔ وہ کیوں منع کر دیا؟ اس لیے کہ اگر یہ الٹرنیٹیوز بھی تم نے بیان کر دیے تو بہت ممکن ہے کہ پھر ہمیں یہ ایوارڈ نہ ملے، اور گلاشاؤ کا نام بھی ہر جگہ سے حذف کیا وائنبرگ نے، اپنی سپیچز میں نام نہیں لیا، پبلیکیشنز وغیرہ کی بات آئی تو اس نے ڈسکارڈ کیا، بلکہ وائنبرگ سلام ماڈل اس کی بات ہوتی رہی ہے۔ یہ وجہ ہے ایک بڑی، یعنی کہ ایک تگڑی وجہ ہے کہ جو ڈاکٹر عبدالسلام ہیں ان کو یہ ایوارڈ ملا، اس لیے کہ جو کولیبریشن ہوئی تھی وائنبرگ کو ڈاکٹر سلام کی، اس کی کاسٹ دینی پڑی وارڈ کو جس کے ساتھ مل کے 1964 میں پیپر لکھا، لیکن ڈاکٹر عبدالسلام نے کوئی سیکنڈ ضائع نہیں کیا۔ ڈاکٹر سلام جمپ کیا، انہوں نے شپ کو، وارڈ کو چھوڑا، وائنبرگ کے ساتھ مل کے نوبل لے لیا۔ خیر یہ ابھی ہم آگے بڑھیں گے تو اس کی ساری کی تفصیلات آئیں گی، میں صرف ایک خاکہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ یہ کلیئر ہو جائے کہ شیلڈن اور وائنبرگ کا آپس میں کیا پرابلم تھا۔ وہ سائنسی نہیں تھا بلکہ سیاسی تھا۔ ایک طرف عبدالسلام اور وائنبرگ کھڑے تھے اور دوسری طرف گلاشاؤ کھڑے تھے، اور انہوں نے آلموسٹ نوبل سے محروم کر دیا تھا۔ بالکل آخری کچھ لمحات میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ انٹرونشن ہوئی اور ان کا بھی نام شامل کر دیا گیا۔ دس از ہاؤ دس آل پولیٹیکل پینڈ آؤٹ۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ تو یہ تو ہو گیا ڈاکٹر سلام کا معاملہ ان ریلیشن ٹو گلاشاؤ، کہ کس طرح سے ان کا پیپر یا ان کا جو سائنٹیفک ڈسکوری ہے وہ ڈاکٹر سلام نے کاپی کی۔ لیکن جو دوسرا حصہ ہے کہ ایک سنگل میتھمیٹیکل فریم ورک میں جو یونیفیکیشن کی تھیوری ہے اس کو پریزنٹ کرنا، جو کہ وائنبرگ کا کام تھا، اس پہ بھی نوبل ایوارڈ ملا، لیکن سوال یہ ہے کہ ڈاکٹر سلام کا اس میں کیا کنٹریبیوشن تھا؟ اینڈ دی آنسر از، اگر ڈاکومنٹری ایویڈنس کو دیکھا جائے تو زیرو، ایبسلیوٹلی زیرو، کیونکہ 1967 میں وائنبرگ نے تو یہ پیپر پبلش کر دیا تھا، لیکن کسی بھی پیر ریویوڈ جرنل میں ڈاکٹر سلام کا کوئی ایسا پیپر پبلش نہیں ہوا۔ دیر از نو ایویڈنس فار اٹ۔ اب سچویشن یہ تھی کہ ایک طرف ڈاکٹر سلام کی ضد تھی کہ میرا بھی اس میں کوئی کنٹریبیوشن ہے اور اس کا کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس بھی نہیں ہے، اور ڈوم بھی یہ کہتے ہیں کہ وہ ہو بھی نہیں سکتا تھا، اس لیے کہ 1967 میں وائنبرگ کا پیپر تو آلریڈی پیر ریویوڈ جرنل میں پبلش ہو چکا تھا۔ اب ایک دفعہ تو یہ کام چل گیا کہ 1961 کے پیپر کو آپ نے 1964 میں دوبارہ سے چھاپ دیا، لیکن یہ کام بار بار تو نہیں ہو سکتا۔ اینڈ ناؤ دیر واز اے بگ پرابلم۔ تو اس کا حل ڈاکٹر سلام نے یہ نکالا کہ انہوں نے یہ کہا کہ میں نے 1967 میں، یعنی کہ اسی سال جس سال وائنبرگ کا پیپر پبلش ہوا ہے، میں نے امپیریل کالج لنڈن میں کچھ لیکچرز دیے ہیں، اور ان لیکچرز میں نے یہی باتیں ساری جو ہیں وہ میں نے ڈیلیور کی ہوئی ہیں، تو بیسیکلی کام تو میرا اوریجنل ہے۔ اب پرابلم یہاں پہ یہ آتا ہے کہ امپیریل کالج کے جتنی بھی ڈاکومنٹری ہسٹری ہے اس میں اس لیکچرز کی سیریز کا کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس نہیں ہے، نن واٹس ایور۔ نہ ہی ہمارے پاس اسٹوڈنٹس کی کوئی ایسی لسٹ ہے جو کہ کنفرم کر سکیں۔ انفیکٹ صرف 2 لوگ ہیں جو گواہی دیتے ہیں کہ ایسا کوئی لیکچر، کوئی 3 لیکچرز سامنے آئے، ڈیل بورگو اور پول میتھیوز۔ ڈیل بورگو جو کہ اصل میں اس وقت اس کالج کی انتظامیہ میں تھے اور ان کا کام اس طرح کے لیکچرز ارینج کرانا تھا، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہاں 2-3 لیکچرز کچھ اس طرح کے ہوئے تھے، لیکن تفصیل انہیں نہیں پتہ کہ ان میں پڑھایا کیا گیا تھا۔ اور پول میتھیوز جو کہ بہت ہی ڈیوبیس کیریکٹر ہیں، ان کا آگے چل کے ذکر آئے گا، انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی کہ ہاں یہ بھی کوئی ڈاکٹر سلام نے کام کیا تھا، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جن لیکچرز کی بیس پہ نوبل ایوارڈ ملے اس کے تو کئی اسٹوڈنٹ سامنے آنے چاہیے جو کلیم کریں کہ ہاں میں بھی وہ خوش نصیب آدمی ہوں کہ جس نے ڈاکٹر سلام سے بنفس نفیس یہ تعلیم حاصل کی ہے۔ کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس نہیں، کوئی تحریر نہیں، کوئی ثبوت نہیں۔ ڈاکٹر سلام کا ایک دعویٰ ہے جس پہ 2 ویگ سی گواہیاں ہیں، اور وہ بھی گواہیاں اس حوالے سے ہیں کہ ہاں جنرلی اس ٹاپک پہ کچھ 2-3 لیکچرز ہوئے ہیں، لیکن ان لیکچرز میں ایکچولی کیا بتایا گیا ہے، تھیوریز کیا پیش کی گئی ہیں، اس کا کسی کے پاس نہ کوئی ایویڈنس، نہ کوئی گواہ ہے، نہ کوئی پیپر ہے۔ اب جب سچویشن یہ ہو کہ کوئی قابل قدر گواہیاں بھی نہ ہوں، کوئی ڈاکومنٹری ٹریل بھی نہ ہو کسی ایسے سیٹ آف لیکچرز کی، تو
پھر ایک ہی چیज़ کی जा सकती है کہ وہ کام پریسیڈنگ کام یعنی کہ ان لیکچر سے پہلے جو کہ ڈاکٹر سلام نے جو لکھا اس میں سے دیکھا جائے کہ ڈاکٹر سلام نے کتنی محنت کی اس فیلڈ میں، کیا پیپرز لکھے جن کے بیس پہ انہوں نے یہ لیکچرز دیے، کیونکہ ہر سائنسدان ایک کام کو ایک لینئر طریقے سے کرتا ہے، وہ ڈسکوریز کرتا رہتا ہے، کیلکولیشنز کرتا رہتا ہے، اس پہ لیکچرز دیتا رہتا ہے، تو کوئی نہ کوئی اس کے کام کی ایک ڈاکومنٹری، ایک ٹریل رہتی ہے۔ پر اگین ہمارے پاس وہ بھی نہیں ہے۔ دی انفینٹی پزل، فرینک کلوز جو کہ ایک مایا ناز فزسسٹ ہیں اور ایوارڈ وننگ رائٹر ہیں، وہ اپنی اس کتاب یعنی کہ دی انفینٹی پزل میں لکھتے ہیں کہ 1966 آنورڈز میں نے یہ دیکھا کہ اسلام نے جو پیپر لکھے ہیں ان کی تعداد کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ریمارکبلی 1 ایوری 6 ویکس، یعنی کہ ہر 6 ہفتے کے بعد ایک پیپر ڈاکٹر سلام کے نام سے پبلش ہوا، آئدر جوائنٹلی کسی کے ساتھ کولیبریشن میں یا اکیلے انہوں نے لکھا، جو کہ ایک بہت بڑا والیوم ہے۔ اس ریمارک ہیومن ایفرٹ کہ ہر 6 ہفتے کے بعد آپ ایک سائنٹیفک پیپر لکھتے ہیں۔ بٹ انٹرسٹنگلی اتنے زیادہ پیپرز پبلش ہونے کے باوجود ایک بھی پیپر ایسا نہیں جس پہ ڈاکٹر سلام کا الیکٹرو ویک تھیوری پہ کوئی کام نظر آئے۔ وہ لکھتے ہیں He seemed bent on writing up every idea with the exception of the one that would later be his Nobel ticket separating him from John Watt۔ یعنی کہ ہر چیز پہ ہی ڈاکٹر سلام لکھتے رہے سوائے اس چیز کی جس کی وجہ سے ان کو نوبل پرائز ملا، اور واحد اس کا جو ایویڈنس ہمیں ملتا ہے وہ ہے ایک سپیچ۔ چلتے ہیں اس سپیچ کی طرف۔ مئی 1968 میں گوتھنبرگ میں نوبل فاؤنڈیشن ایک سمپوزیم کو سپانسر کرتی ہے جس میں ڈاکٹر سلام کو کہا جاتا ہے کہ آئیے آپ تقریر کریں۔ ڈاکٹر سلام چونکہ یہ بات جیسے ہم کہہ چکے ہیں کہ اب اپنا کوئی بھی پیپر تو پبلش نہیں کر سکتے، اس لیے کہ 1967 میں جو وہ کام کلیم کر رہے ہیں وہ تو پیپر پبلش ہو چکا ہے وائنبرگ کے نام سے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کوئی صورتحال سامنے نہیں ہے ڈاکٹر عبدالسلام کے۔ ڈومبیز پہ یہ لکھتے ہیں کہ یہ جو سمپوزیم ہوا اس کو غنیمت جانا ڈاکٹر سلام نے، اور یہ کہا کہ میں جو اس میں لیکچر دے رہا ہوں یہ اصل میں وہی لیکچر ہے جو میں امپیریل کالج میں دے چکا ہوں، وہی لیکچر جس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، 3 لیکچرز جس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، یہ اسی کا مجموعہ ہے جو میں یہاں پہ دے رہا ہوں۔ دس از بیسیکلی دا بیسس فور دا نوبل، یعنی کہ 1961 کا پیپر کاپی کر کے 1964 میں چھاپ دینا، اور 1967 میں جو پیپر پبلش ہوا وائنبرگ کا اس کے بارے میں یہ کہنا کہ میں نے امپیریل کالج میں کچھ لیکچرز دیے ہیں اگین جن کا کوئی ثبوت نہیں ہے، اور انہی کو یہاں پہ پھر رپیٹ کر دینا کہ یہ میں نے وہی بات کہی۔ لیکن اس میں ایک سوال ہے کہ آخر کار یہ جو سمپوزیم کا جو لیکچر تھا، جو اسپیچ تھی، اس کو خود سلام نے کتنا سیریس لیا؟ اینڈ آنسر از ناٹ ریئلی۔ مثال کے طور پہ انہوں نے اس کے بعد کچھ خطوط لکھے، اس کے بعد انہوں نے ریکمنڈیشنز کچھ دیں اپنی، میں 2 یہاں پہ دے دیتا ہوں مثال کے طور پہ، جس سے آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ ڈاکٹر سلام نے خود اس چیز کو کوئی اتنا زیادہ سیریس نہیں لیا تھا، اور نہ ہی اس زمانے کے جو باقی سائنسدان تھے انہوں نے اس لیکچر کو کوئی اہمیت دی تھی۔ مثال کے طور پہ 1 اکتوبر 1969 کو انہوں نے آئیور والر کو، جو کہ اس وقت نوبل کمیٹی کے سب سے سینئر ممبر تھے، ان کو ایک خط لکھا جس میں وہ کہتے ہیں In accordance with your wish, I am setting down my contributions to neutrino and weak interaction physics۔ 4 صفحے کا یہ خط تھا جس میں بس اتنا معمولی سا ذکر تھا ویک فورس کے حوالے سے، اینڈ دیٹ واز اٹ۔ باقی اس سے پہلے جو ان کے 1950s کے کام تھے جس میں زیادہ تر ان کی محنت تھی گریوٹی پہ مثال کے طور پہ، وہ اس پہ کام کرتے رہے۔ حد یہ ہے کہ ڈاکٹر عبدالسلام جو اپنی نومینیشنز خود ہی کرتے رہے، جی ہاں یہ بھی آگے چل کے ہم تفصیل سے بات کریں گے، آپ نے ٹھیک سنا ہے کہ نوبل پرائز کے لیے ڈاکٹر عبدالسلام خود خط لکھتے اپنی طرف سے کہ ڈاکٹر سلام کو نوبل پرائز دیا جائے، اور وہ کسی اور سے سائن کرا لیتے، اس کی تفصیل آگے چل کے آئے گی۔ لیکن جو انہوں نے ایک خط لکھا اس میں جو انہوں نے اپنی مین کنٹریبیوشن ہے وہ کیا لکھی وہ سنیے۔ سلام's greatest contribution is no doubt the modern theory of the neutrino۔ یہ وہ خط ہے جو انہوں نے پول میتھیوز کو لکھا، جن کا آگے دوبارہ سے میں کہوں گا کہ ایک ذکر آئے گا ان کا کہ اس کردار نے کیا کیا ہے اور کیا کیا نہیں کیا ہے، محاورتاً جسے کہتے ہیں نا کیا کیا نہیں کیا ہے عبدالسلام کی نوبل ایوارڈ کے لیے، وہ ہم آگے چل کے بات کریں گے، اور یہ بھی چل کے بات کریں گے کہ ڈاکٹر عبدالسلام کیوں ایسی حرکتیں کرتے تھے۔ خیر وہ تو ہم پرسائسلی نہیں کہہ سکتے، لیکن حرکتیں کرتے تھے اس پہ ہم بات کریں گے۔ لیکن فور ناؤ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو گریٹسٹ کنٹریبیوشن ڈاکٹر سلام نے اپنی طرف سے لکھا، سوری کسی اور کی طرف سے لکھا لیکن لکھ کے خود دیا، اس میں الیکٹرو ویک فورس کا کوئی ذکر نہیں ہے بلکہ نیوٹرونز کا ذکر ہے۔ ناؤ
ग्रेविटी, न्यूट्रिनो, कोई भी और चीज़ है, इट डजंट रियली मैटर कि वो उनका उसमें इंटरेस्ट क्या था और कंट्रीब्यूशन क्या था, लेकिन ख़ुद डॉक्टर सलाम के बकौल उनके जो ग्रेटेस्ट कंट्रीब्यूशन है वो इलेक्ट्रोवीक थ्योरी नहीं है, विच इज़ द रीज़न ही वांटेड द नोबेल प्राइज़, बट नॉट फॉर दैट सिम्पोजियम स्पीच। उसके लिए वो नहीं जा रहे थे। आगे जाके वो रिजेक्ट हुई, कैसे हुआ वो एक और चीज़ है, यानी कि इस स्पीच को किसी ने इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं दी। लेकिन फिर एक तब्दीली पैदा होती है और उस तब्दीली का नाम है खैरात तहफ्त और जेराल्ड टी हूफ्ट, अगर आप इंग्लिश में करना चाहें, जो कि एक डच फिजिसिस्ट थे जिन्होंने इलेक्ट्रोवीक थ्योरी की री नॉर्मलाइजेशन को ऑलमोस्ट साबित इस तरह से किया कि उसको एक प्लॉजिबल आइडिया के तौर पे पेश किया ना। अगेन ये साइंस का लेक्चर नहीं है, इसलिए मैं उसकी गहराई में नहीं जाऊंगा, लेकिन उससे एकदम से स्पार्क जनरेट होता है। मिसाल के तौर पे फ्रैंक क्लाउज की किताब में हवाला दिया गया है साइटेशन के इंडेक्स का, कि हौफ के पहले वाइनबर्ग को सिर्फ एक दफ़ा साइट किया गया था, लेकिन उनके बाद जब ये रेस लगती है एकदम से साइंसदानों के दरमियान, ग्लाशहाउ, अब्दुलसलाम, वाइनबर्ग, इन सब के दरमियान रेस लग जाती है कि ये मुझे मिलना चाहिए। तो उसके बाद साइटेशंस का पूरा एक बाज़ार गर्म हो जाता है कि कहाँ एक साइटेशन मिलती है वाइनबर्ग को पहले, और उसके बाद यानी कि तीहौफ के आइडिया के बाद 8,000 साइटेशंस। कैन यू इमेजिन दैट? क्योंकि इसके पीछे वो पॉलिटिक्स चल रही थी जिसके वाइनबर्ग बड़े मास्टर थे, ग्लाशो इतने मास्टर नहीं थे, और डॉक्टर सलाम बड़े मास्टर थे, कि एकदम से इन्होंने राब्ते करने आगे आगे फिर राब्ते करने शुरू किए कि आप मुझे हवाला इसका दिया कि 8,000, दैट्स जस्ट अनबिलीवेबल नंबर साइटेशंस ये मिलना शुरू हो जाती हैं। और उसके बाद डॉक्टर सलाम भी हेल बेंट हो जाते हैं कि सम हाउ मेरा भी इसमें नाम आना शुरू हो जाए। क्या क्या उसमें उन्होंने किया, लेट्स मूव टू दैट पार्ट। 70 की दहाई में डॉक्टर सलाम ने नोबेल जीतने की कोशिशें तेज़ तर कर दी। उसमें उन्होंने क्या किया, एक तो ये किया कि हर साल नॉमिनेशंस के पेपर उनके जाने लगे। लेकिन कैसे जाने लगे? वो खुद ही पेपर लिखते थे। पॉल मैथ्यूज़ जो उनके कोलीग थे और उनके लिए कुछ भी करने को तैयार थे, वो साइन करते, साइन आगे पीछे से कराते, और उसके बाद फिर वो नोबेल कमेटी को भेज दिया जाता था। नाउ नोबेल कमेटी जो है वो इस काम की वो तफसील में नहीं जाती है कि आपका काम कितना अच्छा था, क्योंकि जितने भी काम जाते हैं वो सारे अच्छे ही होते हैं। तो वो आमतौर पर ट्रस्ट करती है जो बाकी फिजिसिस्ट हैं या उस फील्ड के लोग हैं कि उन्होंने कितना रेकमेंड किया है कि इस आदमी को ये अवार्ड मिलना चाहिए। तो उस वक्त जो सिचुएशन चल रही थी वो ये थी कि डॉक्टर सलाम किसी तरह से भी अपने साथ बड़े बड़े नामों को जोड़ ले। मिसाल के तौर पे एक नाम उन्होंने जोड़ा, पॉल डायरेक्ट, जो कि बहुत बड़ा नाम फिज़िक्स की दुनिया में, एमिनेंट पर्सन। वो 70 की दहाई में मुसलसल वो हर साल नॉमिनेट करते रहते थे। बट द क्वेश्चन इज़ कि आखिरकार ऐसा क्यों? व्हाई इज़ इट? क्या डायरेक्ट कोई नज़र नहीं आ रहा था कि इस्लाम का कोई ओरिजिनल काम नहीं है? देर इज़ नो ओरिजिनलिटी एट ऑल। मिसाल के तौर पे 1961 का पेपर 1964 में छाप देना, और उसके बाद फिर 1967 का पेपर जिस पे 19 जो कि वाइनबर्ग का था, और 1968 में एक लेक्चर जो किसी पेयर रिव्यूड पब्लिकेशन में पब्लिश ही नहीं हुआ है, और उसमें कोट किया गया है एक ऐसे लेक्चर को जिसका कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस ही नहीं है, और वो भी कहीं पब्लिश नहीं हुआ है। तो वाई वॉज ही मेकिंग द रिकमेंडेशंस, और बाकी जो लोग थे वो रिकमेंडेशंस क्यों कर रहे थे? एंड द आंसर, वेल, इंटरनेशनल सेंटर फॉर थियोरेटिकल फिजिक्स। बहुत बड़ा क्रेडिट दिया जाता है कि 1964 में डॉक्टर सलाम ने इस इदारे का इनेकाद किया कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ के साइंसदानों के लिए एक इदारा होना चाहिए जो वहाँ पे आएँ और सीखें। नाउ IAEA में ये आइडिया दिया गया। अब उसके आगे कुछ थोड़ी सी कन्फ्यूजन इस हवाले से पाई जाती है कि कुछ लोग कहते हैं कि डॉक्टर सलाम ये पाकिस्तान में बनाना चाहते थे, लेकिन पाकिस्तान में वो नहीं बना सके तो मजबूरन इटली में बनाना पड़ा। आई एम नॉट इंटायरली श्योर कि ये बात कितनी सच्ची है। ये हो भी सकती है, क्योंकि इसमें तो कोई शक नहीं है कि बहुत से जो शिप है वो बहुत दफ़ा रॉक हुआ है। 50s में मिसाल के तौर पे जो कादियानी हजरात हैं, वायलेंस हुआ, 70s में हुआ, कादियानियों का भी उसमें बहुत कंट्रीब्यूशन है, मुसलमान स्टूडेंट्स को ट्रेन के अंदर ज़िंदा जला देना, वायलेंस, यानी कि अब उसमें किसकी कितनी गलती है वो एक अलग से लीगल बहस है, लेकिन बहरहाल एक अनरेस्ट हुआ। क्या उसकी वजह से इटली, ट्रिएस्ट, वहाँ पे जाके ये इदारा बनाया गया, या कोई और वजह है? हमारा जो देसी वर्जन है वो तो यही है कि वो पाकिस्तान में बनाना चाहते थे, बनाने नहीं दिया गया, तो फिर वो इटली में बना। लेकिन जो अ, डोम्बी ने इसको जो हाईलाइट किया है विद एविडेंस, उसकी वजह उन्होंने ये बताई है कि असल बात ये थी कि उस ज़माने में जंग से ताज़ा ताज़ा रिकवर हुआ हुआ था यूरोप, और इटली और यूगोस्लाविया के दरमियान एक तनाज़ा चल रहा था कि ट्रिएस्ट किसका हिस्सा है। और इटली ये चाहता था कि, और इवन जो ट्रिएस्ट के लोग हैं वो भी चाहते थे कि ये इटली का हिस्सा ही तस्वर किया जाए। तो इटली ने ये प्रपोज़ किया कि आप यहाँ पे बनाएं, इसलिए
کہ ایک ایسا ادارہ جس کو یونائٹڈ نیشنز اسپانسر کر رہا ہو، یعنی کہ یونیسکو نے بعد میں اسپانسر کیا جو کہ یونائٹڈ نیشنز کا ایک ذیلی ادارہ ہے، اور سوویت یونین کو بھی کوئی اعتراض نہ ہو، تو اس سے اٹلی کا کلیم سولیڈیفائی ہو جاتا ہے، سالڈ ہو جاتا ہے کہ ٹریسٹ یوگوسلاویا کا نہیں بلکہ اٹلی کا حصہ ہے۔ تو اٹلی نے کو اسپانسرشپ بھی آفر کر دی، جگہ بھی آفر کر دی کہ نہیں آپ یہاں پہ بنا دیں، اور ڈاکٹر عبدالسلام نے بنا لیا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا وہاں پہ ڈیولپنگ کنٹریز کے سائنسدانوں کو فائدہ ہوا؟ آف کورس، وہ وہاں پہ گئے، بات چیت ہوئی، سیکھا انہوں نے، لیکن یہاں پہ دو بڑے اہم سوال ہیں کہ کیا اس کے ریسورسز ہمیشہ سے اسی مقصد کے لیے استعمال ہوتے رہے اس ادارے کے کہ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، ترقی پذیر ممالک ہیں، ان کے سائنسدانوں کا یہ فائدہ ہو، یا ڈاکٹر سلام نے اس میں بھی کوئی نہ کوئی کورنر کٹنگ ایسی کی کہ جس سے ان کا رستہ، جو پاتھ وے جو کریٹ کرنا چاہ رہے تھے ٹو نوبل، اس کی طرف ان کو سہولت ملے۔ اگین ڈومبی یہ کہتے ہیں کہ جو ریسورسز تھے وہ یوز کیے گئے کس طرح سے، کہ ابھی ہم نے مثال کے طور پہ پول ڈائریک کا نام لیا ہے کہ پول ڈائریک وہ آدمی ہیں کہ جنہوں نے نومینیٹ کیا، اور ہم نے یہ سوال اٹھایا کہ ہی نیو کہ ڈاکٹر سلام کے پاس کوئی اوریجنل کنٹریبیوشن نہیں لیکن پھر بھی نومینیٹ کیا۔ کیوں نومینیٹ کیا؟ اور دی آنسر لائز ان ڈومبیز ریسرچ پیپر۔ وہ کہتے ہیں spurred by Ward's and Matthews' letters, Salam now could turn his attention to his prime goal. On the wall of his office in Trieste, he put a Persian prayer, O Lord, work a miracle, and set to work hard to make it happen using ICTP's resources. The miracle he wished for was the Nobel Prize in Physics. Dirac retired to Florida State University and received a standing invitation to visit ICTP with expenses paid. Waller visited every summer on a similar basis. Waller was on the Nobel Committee from 1945 until 1972. In summer 1972, Salam convened a conference on the history of foundations of quantum mechanics at ICTP together with a conference banquet in honor of Dirac's 70th birthday. This was unrelated to the needs of developing countries but allowed Salam to fraternize with important physics dignitaries. Past Nobel winners Dirac, Heisenberg, Wigner, and Beeth all attended together with other leading theoretical physicists such as Casimir from Holland and Peirlers from Oxford. یعنی کہ جو ڈونیشنز وغیرہ اکٹھے ہوتے تھے اس سے ایسے کام کیے جا رہے تھے، لٹرلی جو سائنسدان تھے ان کو روپ ان کیا جا رہا تھا، ان کے پارٹیاں کی جا رہی تھیں، کنونشنز کیے جا رہے تھے، ایسے کام کی، اور خرچے جہازوں کے ٹکٹ، جس جو بھی فلائٹ موڈ تھا، کوئی بحری جہاز میں آیا ہوگا، آئی ڈونٹ نو، کوئی ہوائی جہاز میں، ان کی رہائش، خرچے، ہر چیز یہ ادارہ بیئر کر رہا تھا، جبکہ اس کا کام تھا کہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، ترقی پذیر ممالک ہیں، ان کے سائنسدانوں کو سرو کرنا۔ لیکن ڈومبی کہتے ہیں کہ ان میں سے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا تیسری دنیا کے سائنسدانوں کا، یعنی کہ یہ جو کام کر رہے تھے، اینڈ انسیڈنٹلی جن لوگوں کو بلایا جا رہا تھا آئدر وہ تھے کہ جو نوبل کمیٹی کے ممبرز تھے یا جنہوں نے ڈاکٹر سلام کو بڑے پیمانے پہ بعد میں نومینیٹ کیا۔ اینڈ دیر از سم تھنگ ویری انٹرسٹنگ ہے، وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ Salam then instructs Matthews, I think the same letter could go to Haufen, and I now feel that you should send it. In your letters, you can enclose my letter to Waller. Salam concludes, so let us trust to God and send the stuff. یعنی وہ خطوط جو سلام یا ریکمنڈیشن لیٹرز جو ڈاکٹر سلام نے اپنے ہاتھ سے لکھ کے پول میتھیوز کو دیے کہ مختلف لوگوں کے سائن کرا یا خود سائن کر کے آپ بھیجتے رہیں، اور اپنے بارے میں تھرڈ پرسن میں لکھتے رہے کہ سلام نے یہ بھی کام کیا ہے، وہ کام بھی کیا ہے، اور آخر میں کہا کہ خدا پہ بھروسہ کرو اور بھیج دو۔ یعنی کہ آپ لٹرلی ایک فراڈ کر رہے ہیں، اور اس میں بھی آپ بھروسہ خدا پہ۔ کوئی حد ہوتی ہے بددیانتی کی، بجائے اس کے کہ آپ اپنا کام فزسسٹ تک بھیجیں اور ان سے کہیں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کام ریکمنڈیشنز کے قابل ہے تو آپ ریکمینڈ کریں، آپ ریکویسٹ بھی کر سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن انٹرنیشنل سینٹر فار تھیوریٹیکل فزکس کی فنڈنگ سے آپ نوبل کمیٹی کے لوگوں کو ان کی دعوتیں کر رہے ہیں، آپ جن لوگوں نے آپ کو بعد میں ریکمنڈیشنز دی ہیں ان کے اعزاز میں آپ دعوتیں کر رہے ہیں، پورے ایکسپنسز پے کر رہے ہیں، سارا کچھ کر رہے ہیں، اور سال ہر سال آپ کر رہے ہیں، اپنی ریکمنڈیشنز خود لکھ کے آپ بھیجے جا رہے ہیں، اور کہتے ہیں خدا پہ بھروسہ رکھو۔ اور یہ جو ڈائریکٹ والی بات ہے نا،
ये भी सुनते जाइए. Again I'm quoting Dombey जिसमें कहते हैं कि from 1971 onwards Direct nominated Salam for the prize. Salam wrote supporting letter on his own behalf and passed it to Paul Matthews and sent it to Nobel Committee. The index to Salam's paper reads A81 manuscript draft letter to P.T. Matthews composed by Salam in support of his own possible Nobel candidacy. Matthews dutifully sent it off um, on his own notepaper. Each year, new Matthews letter drafted by Salam was sent to a senior member of Nobel Committee. Waller left the committee in 1972, so the letter was modified and addressed to Bengt Edlund. Then he left in 1976, and Halton came. और हेल्थन को मैंने आगे बताया कि सलाम ने कहा कि मैथ्यू से कहा कि आई फील यू सेंड इट टू, यानी कि जो भी बंदा आ रहा था कमेटी पे, सलाम अपनी रिकमेंडेशन खुद ही लिखते, पॉल मैथ्यूज़ को दे देते, पॉल मैथ्यूज़ फिर बाकी लोग जो थे जिनकी दावतें वगैरह होती थी उनके साथ मिल मिला के या अपनी तरफ से भी ये वो भेजते रहे. दिस इज़ हाउ द जर्नी वॉज क्रिएटेड. अब किस कदर ये अफसोस की, किस कदर ये शर्म की बात है कि एक आदमी जो कि साइंसदान हो और वो सियासत को इस्तेमाल करते हुए, लिटरली सियासत को इस्तेमाल करते हुए एक पाथवे क्रिएट करे कि मुझे किसी तरह से नोबेल मिल जाए. और कंट्रीब्यूशन क्या है उस नोबेल में? एब्सोल्युटली ज़ीरो. आखिरी एविडेंस मैं आपके साथ में शेयर करना चाहूँगा डोम्बी की तरफ से कि ये लिटरली साइंस के साथ जुल्म ही है, लेकिन इसमें एक्चुअली क्या हुआ. ये बात जो मैं कहने लगा हूँ, इससे पहले ये जहन में रखिए कि मैं बात कह चुका हूँ कि तहफ़्फ़ के आने के बाद 8,000 साइटेशंस मिली थी वाइनबर्ग को. ये चीज़ जहन में रखें. एंड लेट मी रीड समथिंग टू यू about Salam now. Proceedings of the Nobel Symposium were published as an expensive monograph with circulation limited to a few specialist libraries. Hardly any of the more than 1,500 of physicists who had cited Salam 1968 in their papers have read the paper. Now, would you believe that? کہ 1500 سے زیادہ لوگوں نے سائٹ کیا ہے, لیکن ڈومبی کہتے ہیں کہ صرف تھوڑے سے جنہوں نے ایکچولی پیپر پڑھا تھا, اس لیے کہ وہ پیپر وائڈلی سرکولیٹ ہوا ہی نہیں ہے. تھوڑی سی اسپیشلسٹ لائبریری تھی, بڑا ایکسپینسو مونوگراف تھا, یعنی کہ ایک پیس آف پیپر جس کے اندر ایک فائنڈنگز لکھی گئی ہیں, اینڈ دیٹ واز اٹ. اور اس کے دھائیوں بعد تک وہ پیپر کسی کو ملا بھی نہیں. اب آن لائن اس کا ایک کاپی مل جاتی ہے, لیکن اوریجنل ابھی میرے پتہ میں کم سے کم کوئی سائنسدان نہیں ہے جو کہہ سکتا ہے کہ میرے پاس ہے. اور ایون اگر وہ ہے بھی تو اٹ ڈزنٹ ریلی میٹر, اس لیے کہ اس میں وہی چیز کاپی کی گئی ہے جو 1967 میں وائنبرگ پبلش کر چکے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ خود ڈاکٹر سلام سمیت باقی سائنسدانوں نے اس کو کوئی اتنی زیادہ اہمیت بھی نہیں دی تھی. یہ تو پھر تحفظ کے آنے کے بعد سچویشن چینج ہوئی اور پھر ایک دوڑ لگ گئی, اور عبدالسلام نے پھر جتنا بعد میں پیسہ استعمال کیا انٹرنیشنل سینٹر فار تھیوریٹیکل فزکس کا معافی چاہتا ہوں, کہ کس طرح سے اپنے آگے پیچھے یہ سارے لوگ اکٹھے کیے اور پھر نومینیشنز. اب یہاں پہ انٹرسٹنگ چیز یہ پیدا ہوتی ہے کہ نومینیشنز وائنبرگ کے پاس بھی تھیں, لیکن گلاسکو ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز دیکھتے ہیں, اور یہ لاسٹ کنکلوڈنگ پوائنٹ ہے ہمارے اس ٹاپک کا, کہ گلاسکو یہ لکھتے ہیں کہ ابھی میں نے تو پیپر لکھا ہے 1961 میں, میرے پاس تھوڑی سی نومینیشنز تھیں, وائنبرگ کے پاس بھی اتنی نہیں تھی, لیکن وہ آدمی جس کے پاس کوئی اوریجنل کام نہیں تھا اس کے پاس نومینیشنز ہی درجنوں کے حساب سے نومینیشنز تھیں. ونڈر وائی. جن لوگوں کا اوریجنل کام ہے ان کے پاس تھوڑے سے لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں کہ ہاں ان کو, اور اس میں بھی تو بیسکلی ایکچولی جو گلاس شاو اس کو تو نکال دیا تھا ان لوگوں نے, وہ تو بالکل اینڈ میں جا کے اس بیچارے کو کہ اس کا بھی کنٹریبیوشن ہے, انفیکٹ اصل کام اس کا ہے. 1964 میں تو صرف چھاپا مارا گیا تھا اس کے کام پہ, اور ان لوگوں کے پاس کوئی نومینیشنز نہیں ہیں, بہت تھوڑی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹر سلام نے اس حوالے سے سائنس میں محنت نہیں کی بلکہ سیاست میں محنت کی ہے, اور ان اوریجنل کام کے آگے پیچھے اتنی نومینیشنز اکٹھی کر دی کہ نوبل کمیٹی کو یہ ایوارڈ دینا پڑا, کہ اتنے بڑے بڑے نام ہیں. وہ نام کیسے ہیں وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آئی سی ٹی وی کا پیسہ کہاں کہاں کیسے کیسے استعمال ہوا. چلتے ہیں آخری حصے کی طرف, کہ آخر ایک طرف تو جو بہت نومینیشنز تھیں عبدالسلام کے ساتھ, انہوں نے اپنا ایک رول پلے کیا, اور دوسرے یہ بز ورڈ آخر کہاں سے ٹریگر ہوا, اور ڈاکٹر عبدالسلام نے کیا کیا ایسا کہ یہ جو ماڈل ہے الیکٹرو ویک تھیوری کا, یہ وائنبرگ سلام یا سلام وائنبرگ اس حوالے سے یہ جانے لگا. اور پھر اس کے بعد پھر لوگوں کی ایک بڑا جسے کہتے ہیں کہ جمپنگ دا بینڈ ویگن, لوگوں نے اس کے سائنسدانوں نے اس کے اندر اپنی شمولیت اختیار کرنا شروع کر دی. اس کی میں آپ کو 2 ایگزامپل دیتا ہوں. ایک دوبارہ سے نارمن ڈومبی کی, جنہوں نے ڈیوڈ بیلن کے ساتھ جو ان کے کولیگ ہیں 1978 میں ایک پیپر لکھا نیچر کے لیے, جو کہ دنیا کا سب سے اول سائنٹیفک پبلیکیشنز کا ایک ادارہ ہے.
पब्लिकेशन है। वो पेपर उन्होंने लिखा जिसमें उन्होंने वाइनबर्ग को कोट किया। तो वो लिखते हैं कि इसके जवाब में मुझे एक ख़त मिला, कॉन्फिडेंशियल ख़त डॉक्टर अब्दुल सलाम की तरफ से, और उन्होंने रिब्यूक किया, गुस्सा किया इस चीज़ पे कि तुमने वाइनबर्ग सलाम क्यों नहीं लिखा है सिर्फ वाइनबर्ग क्यों लिखा है। दिस इज़ नॉट अ वेरी साइंटिफिक बिहेवियर। ये एक पॉलिटिकली इंजीनियर्ड मूव थी कि मेरा नाम वाइनबर्ग के नाम के साथ हर जगह मेंशन होना शुरू हो जाए, और इतनी दफ़ा होना शुरू हो जाए, जो साइकोलॉजी में होती है ना कि इल्यूजरी ट्रूथ थ्योरी, कि आप झूठ को इतनी दफ़ा फैलाएं, इतनी दफ़ा फैलाएं, इतना फैलाएं कि वो सच लगने लगे, कि ये रेपुटेशन स्टार्ट हो जाए कि लोग इसको सच समझना शुरू कर दें। बट डॉम्बी इज़ नॉट द ओनली पर्सन। फ्रैंक क्लोज अपनी किताब में लिखते हैं कि ये जो सिंपोजियम हो रहा था, इसमें नोटेबली, वेरी नोटेबली, इस्लाम जो है वो हॉल के फ्रंट साइड पे थे, और जो स्पीकर्स थे उनके बड़े करीब थे। और अगर कोई स्पीकर गलती से भी अगर वाइनबर्ग का नाम ले देता था, तो वो अब्दुल सलाम की आवाज़ आती थी, एंड सलाम, यानी कि मैं भी हूँ। यानी कि पूरी साइकोलॉजी को यूज़ करते हुए, बगैर किसी ओरिजिनल कंट्रीब्यूशन के, अपना नाम वाइनबर्ग के नाम के साथ नथी कर दिया। जब इतनी बड़ी तादाद में वो नथी होना शुरू हो गया, तो उसके बाद फिर साइंसदान जो थे वो भी शामिल हो गए। सो वेरी केयरफुली डॉक्टर्ड एंड इंजीनियर्ड मूव्ड, मास्टर स्ट्रोक फ्रॉम अब्दुल सलाम, ये क्रेडिट देना पड़ेगा। अब इसमें एक चीज़ तशना रह जाती है कि आखिरकार वाइनबर्ग को क्या पड़ी थी ग्लाशो को निकालने की और डॉक्टर अब्दुल सलाम के साथ अपना नाम जोड़ने की। वेल, ग्लाशो वाला तो मैं बता चुका हूँ कि ग्लाशो ने कुछ अल्टरनेटिव थ्योरीज दी थी, और वाइनबर्ग का ख्याल था कि नहीं, हमें ये काम नहीं करना चाहिए, हमें सिर्फ और सिर्फ जो अ, हर वो चीज़ जो इम्पीड करती हो हमारे इस जर्नी टू नोबेल, उसको हमें एक्सक्लूड करना चाहिए। लेकिन सलाम का नाम इसलिए साथ एक्सेप्ट कर लिया कि इतना बड़ा कनेक्शन यूनेस्को की वजह से, जो स्पॉन्सर्ड कर रहे थे ट्रियस्ट में इदारे को, आईसीटीपी यानी को, वो बजाते ख़ुद उसके अंदर जो कनेक्शन थे वो इतने ज़्यादा थे कि इट लुक्ड ऑलमोस्ट सर्टन कि सलाम ने साइंसी तौर पे नहीं तो सियासी कनेक्शंस यूज़ करके, यानी कि कनेक्शंस को सियासी रंग में यूज़ करके, तो सलाम ने नोबल तो ले ही लेना है। एंड ही सो द बेनिफिट कि एक आदमी को अगर मिल रहा है और वो मेरा नाम इस्तेमाल कर रहा है, तो मैं भी इसको ऑनर करूँ कि हम दोनों मिल के इस इनाम को हम ले लेते हैं। यहाँ पे हमारा वीडियो होता है ख़त्म। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि बार बार लोग ये बात कहेंगे, बार बार ये कहेंगे कि वो तो कादियानी था, ये था, वो था। वेल, आपने नोट किया होगा कि मैंने कोई हवाला ऐसा नहीं दिया है जो किसी मुसलमान का हो, कोई हवाला ऐसा नहीं दिया जो किसी पाकिस्तानी का हो, बल्कि हवाले दिए हैं मैंने उनके अपने पेपर से। माइंड यू कि जिसमें जो मैंने एक दो हवाले दिए हैं जिसमें ये ज़िक्र है कि इस्लाम ने अपनी जो नॉमिनेशंस पेपर हैं वो खुद ही लिखे थर्ड पर्सन में। ये सलाम पेपर्स में ट्रियस्ट में आज भी आपको मिल जाएंगे। एक का तो मैंने हवाला नंबर उसके पूरे जो उसका नोट है उसके साथ भी मैंने दिया है। ये सारे वेरीफाइबल हवाले हैं। अब सवाल मेरा ये है कि क्या कोई आदमी जो पाकिस्तानी हो और एक वाहिद नोबेल अवार्ड याफ्ता हो, क्या इसलिए इस तरह का एविडेंस सामने लाना हराम हो जाएगा या गलत हो जाएगा कि कहीं उसकी कादियानियत पे सवाल ना उठ जाए, या उसकी पाकिस्तानियत पे सवाल ना उठ जाए, या उसके वाहिद नोबेल लॉरियट होने पे सवाल ना उठ जाए। क्योंकि हम भी द रिवाइवलिस्ट के प्लेटफॉर्म से कोशिश कर रहे हैं कि 5 लाख फिलोसफर्स, साइंटिस्ट, टेक डेवलपर्स, एआई डेवलपर्स हम प्रोड्यूस करें। लेकिन हम उसकी बेसिस ऐसे नहीं बनाना चाहते कि अगर आपका काम ओरिजिनल नहीं है तो आप सियासी तौर पे जो आपको तीसरी दुनिया के ममालिक, तरक्की पजीर ममालिक के साइंसदानों के लिए आपको जो फ़ंड मिलते हैं उसके लिए आप लग्जरी पार्टियां करते फिरें और उससे आप अपना एक रास्ता पेव कर लें। हम इस तरह के साइंसदान पैदा नहीं करना चाहते हैं। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी हैव टू बी ऑनेस्ट विद आवरसेल्व्स। अगर हम अपने साथ ईमानदार नहीं रहेंगे तो कभी तरक्की नहीं करेंगे, क्योंकि नोबेल जो है ये सिर्फ एस्थेटिक्स का मामला नहीं है। उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, मेहनत करनी चाहिए, जो कि अब्दुल सलाम ने नहीं की। एंड वी वांट टू पुट दिस ऑन रिकॉर्ड। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम।